تشریف لاتے ہیں ناصر علی ناصر صاحب. جب بھی کرتا ہوں اہتمام نعت، جب بھی کرتا ہوں اہتمام نعت، رب سے ملتا ہے سب بنام نعت. گن خدا بھی نبی کے گاتا ہے، گن خدا بھی نبی کے گاتا ہے، اس سے بالا ہو کیا مقام نعت. مر مٹیں ہم نبی کے اسوہ پر، مر مٹیں ہم نبی کے اسوہ پر، بندگی ہے یہی پیام نعت. فرش بھی نعت کا مدینہ ہے، فرش بھی نعت کا مدینہ ہے، عرش اعظم بھی ایک بام نعت. فرش بھی نعت کا مدینہ ہے، عرش اعظم بھی ایک بام نعت. مطلع صبح بھی ہے پوری نعت، مقطع شام بھی ہے شام نعت. مطلع صبح بھی ہے پوری نعت، مقطع شام بھی ہے شام نعت. ان فضاؤں میں لے کے اڑتی ہیں یہ ہوائیں تیرا کلام نعت، ان فضاؤں میں لے کے اڑتی ہیں یہ ہوائیں تیرا کلام نعت. عشق لولاک کن کے پیچھے تھا، عشق لولاک کن کے پیچھے تھا، ہے دو عالم فقط نظام نعت. عشق لولاک کن کے پیچھے تھا، ہے دو عالم فقط نظام نعت. ہم حوث کے اسیر کیوں کر ہوں، اپنے ہاتھوں میں جب ہے جام نعت. نعت بھی کربلا کا نوحہ ہے اور نوحہ بھی ہے سلام نعت. میرا تصور نعت، نعت بھی کربلا کا نوحہ ہے اور نوحہ بھی ہے سلام نعت. نقش سرور علی امام حق، ابو طالب ہوئے امام نعت. نفس سرور علی امام حق، ابو طالب ہوئے امام نعت. زندگی میری سانسوں تک حشر کے بعد تک دوام نعت. بادشاہی ہے اور کیا ناصر، میرے ہاتھوں میں ہے زمام نعت. جب بھی کرتا ہوں اہتمام نعت، رب سے ملتا ہے سب بنام نعت. پنجابی غزل کے دو تین شعر مجھے یاد ہیں، وہ میں سنا دیتا ہوں. صدراں دی فصل اجاڑ چھڈی، تیں ہر شے کھوبھے واڑ چھڈی. صدراں دی فصل اجاڑ چھڈی، تیں ہر شے کھوبھے واڑ چھڈی. ساڈی تہنگ تو جند وڑسیندی رہی، انہاں آس بھی سوڑی چار چھڈی. جند وڑسیندی رہی، انہاں آس بھی سوڑی چار چھڈی. شکریہ. انہاں آس بھی سوڑی چار چھڈی. چن چاڑ کے جد او چن بنیا، اساں چاندی اودر ساڑ چھڈی. چن چاڑ کے جد او چن بنیا، اساں چاندی اودر ساڑ چھڈی. کیوں؟ کچھ پیاس بھی سک گئی ہوٹھاں تے، کچھ آپ اڈیک رہاڑ چھڈی. بہت شکریہ. رہاڑ زد. کچھ پیاس بھی سک گئی ہوٹھاں تے، کچھ آپ اڈیک رہاڑ چھڈی. تیری حوک دے چن بلڈوزر نے سہواں دی جھوک لتاڑ چھڈی. تیری حوک دے چن بلڈوزر نے سہواں دی جھوک لتاڑ چھڈی. مخلوق دی منجی ہیٹھ آ گئی، تبدیلی چوڑ اکھاڑ چھڈی. مخلوق دی منجی ہیٹھ آ گئی، تبدیلی چوڑ اکھاڑ چھڈی. کدی وگ گئی خود پیچھا ہٹی ہے، کدی ہٹی آپ کرار چھڈی. کدی وگ گئی،
बहुत शुक्रिया। कदी वग गई खुद पिछा हट्टी है, कदी हट्टी आप किरार छड़ी, इस कर्जे नासिर शर्मा दी साडे भरमा दी कद पार छड़ी, तब्दीली चूड़ उखाड़ छड़ी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।